कच्चे शिकस्ता सहन में सिर्फ इसका बाप खड़ा था, जबकि बाबा कमाल शाह गायब था। बाबा, वो कमाली शाह किधर चला गया? इसने हैरत और परेशानी के मिले जुले तस्सुरात भरे लहजे में बाप से पूछा। तो वो चला गया था। मुझे मालूम है तेरी बेटी पौर्णिमा है। तू बता दिए, क्या वाकई तेरे कंधे पर खुदा न खास्ता? हाँ बाबा। सोनी इसकी बात काट कर नरम लहजे में बोली। मेरे बाएं कंधे पर काला दाग मौजूद है। क्या? मुरादे का मुंह खुल गया। हाँ बाबा, मैंने खुद अंदर जाकर आईने में अच्छी तरह देखा है। तो तूने बाबा कमाल शाह को बताया क्यों नहीं इस मुसाफिर के बारे में? वही तो मुझे खबीस जगदेश लगता है। मुझे पूरा यकीन है वही है, और अब वो मुझे अपने साथ ले जाएगा। ओह, मैं अब क्या करूं अब? ये कहकर सोनी ज़ारो कतार रो पड़ी। इसका नर्मो नाजुक वजूद खौफ से लरजीदा बरामद था। मुराद इसे रोते देखकर परेशान हो गया। वो इसे सहारा देने को लपका। सोनी वहीं बेदम सी होकर सहन में बिछी खरी चारपाई पर गिर सी गई। दिए, हौसला कर, तुझे गलत फहमी हुई है। वो मुसाफिर बेचारा तो एक आम सा आदमी है। अभी इसने इतना ही कहा था कि अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई। मुराद सोनी को छोड़कर दरवाज़ा खोलने के लिए लपका। दरवाज़ा खोला तो सामने वही पुरइसरार मुसाफिर खड़ा था। वो जल्दी से अंदर दाखिल हो गया और फ़ौरन इसने दरवाज़ा बंद कर दिया। वो कुछ घबराया हुआ सा लग रहा था। इसके चेहरे पर हनूज से चादर ढकी हुई थी। सोनी इसे देखकर हज़ियाती चीख मारकर अपने बाप से बोली, बाबा, यही वो खबीस शैतान जगदेश है जिसके बारे में अभी अभी बाबा कमाल शाह ने बताया। इसे कहो फ़ौरन यहाँ से दफ़ा हो जाए। बाबा कमाल शाह पुरइसरार मुसाफिर खुरदरे लहजे में बुड़बुड़ाया। क्या आया था वो यहाँ? इसने पूछा। मुरादे ने इससे पूछा, तू कौन है और ये तूने अपना चेहरा क्यों ढांप रखा है? बोल, तेरी असलियत क्या है? मुरादे को भी गुस्सा आ गया था, मगर पुरइसरार मुसाफिर सपाट लहजे में बोला, देखो, मैं एक आम सा गरीब सा इंसान हूँ और यहाँ किसी से अपनी अमानत लेने आया था। ये देखो। इसने ये कहकर चादर की बक्कल से हाथ निकाला तो इसमें एक पोटली बंधी हुई थी। वो मुरादे के सामने इसे करते हुए बोला, इसमें मेरी बीवी का जेवर है। मुझे अपना चेहरा दिखाने में कोई तामिल नहीं है, लेकिन तुम सुनना चाहते हो तो सुनो। मुझे कोढ़ है, और सबसे पहले कोढ़ ने मेरे चेहरे पर हमला किया है, जो इंतहाई भयानक हो गया है। मैं यहाँ के एक हकीम से अपना इलाज करवा रहा हूँ। मेरे पास पैसे ख़त्म हो चुके थे, मगर मैं बाकायदगी से दवा लेता रहा, और ज़मानत के तौर पर मैंने अपनी बीवी का जेवर इस लालची हकीम के पास रखवा दिया था, ताकि मेरे पास जब कभी भी रुपयों का बंदोबस्त हुआ तो वो अदा करके मैं अपनी अमानत ले आऊँगा। यूँ समझो, मैं अपने इलाज के लिए मज़ीद यहाँ कुछ रोज़ रहना चाहता था। मुझे काफ़ी अफाका हुआ है। अगर तुम लोग मेरा यहाँ रहना बर्दाश्त नहीं करते तो मैं किसी मस्जिद में रह लेता हूँ। मैं अपना चेहरा इसलिए छुपा रहा था कि कहीं तुम्हें मुझसे कराहत महसूस ना हो। अब भी अगर तुम्हारी ख्वाहिश है तो मुझ बदनसीब का चेहरा देख सकते हो। वो खामोश हो गया। इसके लहजे में गमनाक सी रिक्कत उतर आई थी। मुरादे को वो वाकई एक बीमार मरीज़ और दुखी इंसान महसूस हुआ था। चुनांचे जैसे ही इस अजनबी मुसाफिर ने अपना चेहरा इसे दिखाने के लिए चादर हटाने की कोशिश की, मुरादे ने इसे मना कर दिया। इसे बेख्तियार इस दुखी इंसान पर तरस आने लगा था। नहीं नहीं, हमें माफ़ करना, हम तुम्हें गलत समझे थे। आओ, अंदर आओ, मुरादे ने तरस खाते हुए इस मुलायमत आमेज़ी से कहा, और वो कोढ़ी मुसाफिर झट से अपनी कोठड़ी का दरवाज़ा खोलकर अंदर चला गया। मुरादे को हैरत का एक और झटका लगा। वो हैरत से सोचने लगा, इससे पहले इसकी कोठड़ी का दरवाज़ा तो इसने भी खोलने की कोशिश की थी, जिसे अंदर से इसने बंद पाया था, मगर ये फिर बड़े आराम से कैसे दरवाज़ा खोलकर अंदर चला गया। अब वो ज़्यादा सोच नहीं सका, क्योंकि इस लम्हे इसकी बेटी सोनी ने चिल्लाकर इससे कहा, बाबा, तू इस मक्कार की बातों में मत आ। मैं तेरे आगे हाथ जोड़ती हूँ, इसे अभी चलता कर दे, वरना मैं अभी जाकर बाबा कमाल शाह को बुला कर लाती हूँ। वो इस गांव की मस्जिद में ठहरा हुआ है। वो खुद आकर इस मुसाफिर का पोल खोल देगा। ये कहकर सोनी चारपाई से उठी। अंदर कोठड़ी में मौजूद इस मुसाफिर के कानों तक भी सोनी की बातें पहुँच चुकी थीं। वो झट से बाहर निकला और दरवाजे की तरफ बढ़ती हुई सोनी की तरफ कुछ पढ़कर फूंक मार दी। मुरादे इसकी ये हरकत ना देख पाया था। इधर सोनी को जाने क्या हुआ, वो तेवरा कर गिर पड़ी। वो मुसाफिर खामोशी से वापस कोठड़ी की चौखट से अंदर लौट गया। मुरादे, सोनी दिए,
یہ کہہ کر بیٹی کو संभालने के लिए लपका। सोनी अकड़ी अकड़ी सांसें ले रही थी। मुरादा इसे उठाकर अंदर अपनी कोठड़ी में ले आया और इसे होश में लाने की तदबीरें करने लगा। फिर इसने पानी के छींटे सोनी के नीम गशी चेहरे पर मारे और इसने आंखें खोल दीं। बाबा वो मुझे क्या हुआ था? वो लरजीदा लहजे में बाप से बोली। वो प्यार से चिमकारते हुए बोला, कुछ नहीं हुआ था, सो जा, तू आराम कर। फिर सोनी को नींद आने लगी और वो गहरी नींद में डूब गई। मुरादा समझा था शायद इसे चक्कर आ गया था, इसलिए वो ज़रा देर बाद कोठड़ी से निकला और सहन में आ गया। अचानक इसे बराबर वाली कोठड़ी में मौजूद इस कोड़ी मुसाफिर का ख्याल आया। वो इससे सोनी के सलूक की माफ़ी मांगने की घर से कोठड़ी के अंदर आया तो हैरान रह गया। कोठड़ी खाली थी, वहाँ कोई नहीं था। मुरादे को हैरत हुई, वो बाहर आया। फिर घर से निकलकर इसने गली में दाएं बाएं देखा तो इसे वो कोड़ी मुसाफिर कहीं नज़र नहीं आया। शायद सोनी की बात पर वो बुरा मानकर चला गया। मुरादा ये सोचकर वापस अंदर आ गया। अगले दिन एक रूह फरसा मंज़र इसका मुंतज़िर था। सोनी को इसने अपनी चारपाई पर मुर्दा पाया। वो बेचारा अपना सीना पीट कर रह गया। वो नादानी में यही समझ रहा था कि सोनी को तेज़ बुखार ने नहीं छोड़ा और वो मर गई। फिर इसने गांव वालों के साथ दिल पर पत्थर रखकर अपनी बेटी की लाश को दफना कर रोता धोता घर वापस आ गया। वो बूढ़ा अपनी दर्दनाक दास्ताने गम सुनाकर खामोश हो गया। मैं इसकी राम कथा सुनकर गंग हो गया। मेरे अंदर हलचल सी मच गई। कई ख्यालात, कई बातें, बहुत से सवाल जो हल तलब थे, वो सब के सब जहन में गड़बड़ होने लगे। वो फिर इसरार कोड़ी मुसाफिर जो एक खबीस शैतान साहिर जगदेश था, बुज़ुर्ग फ़कीर बाबा कमाल शाह, इसकी पार माँ वाली पुर इसरार भरी कहानी और बाद में सोनी का अचानक इंतकाल कर जाना, ये वो बातें थीं जिनसे सारे वाक़यात की कड़ियाँ उलझती सुलझती महसूस हो रही थीं। बाद में बदनसीब सोनी के बाप मुरादे ने मुझे ये भी बताया कि इसकी बेटी सोनी के इंतकाल के कुछ रोज़ बाद सोनी इसे ख्वाब में नज़र आई थी। वो रोते हुए बाप से फरियाद कर रही थी कि बाबा इसे कब्र से निकालो, मैं मरी नहीं हूँ, वरना जगदेश इसे अपने साथ ले जाएगा। बूढ़े मुरादे ने मुझे ये भी बताया कि सोनी ने इसे इस कोड़ी मुसाफिर की हकीकत और इसके पुरअसरार शोबदे के बारे में ख्वाब में भी बता दिया था कि वो जगदेश शैतान ही था। बस फिर क्या था। मुरादे अगले दिन दौड़ा दौड़ा बाबा कमाल शाह से इन सारे खौफनाक वाक़यात का जिक्र करने के लिए इससे मिलने गांव की मस्जिद के पेश इमाम के हुजरे में आया, क्योंकि इसने कहा था कि अब इधर ही कुछ रोज़ मुकीम है। मगर पेश इमाम, जिसका नाम मौलवी तमीज़ुद्दीन था, इसने बताया कि बाबा कमाल शाह तो कब के यहाँ से जा चुके थे। मुरादे ने इससे इनका पता भी पूछना चाहा, मगर मौलवी तमीज़ुद्दीन ने लाइल्मी का इजहार किया। नाचार मुरादा वापस आ गया और फिर इस रोज़ के बाद से फिर दोबारा इसके ख्वाब में सोनी नहीं आई थी। बाबा, तुमने बाद में कमाली शाह को तलाश करने की कोशिश की? इसके खामोश होने के बाद जाने किस ख्याल के तहत इससे पूछा कि वो बेचारा हरमा नसीब अपनी आंसुओं से तर आंखों को पूछते हुए गमनाक लहजे में बोला, पुत्र, मुझ बूढ़े में जितनी ताकत और हौसला था, मैंने बाबा कमाल शाह को बहुत तलाश किया, मगर वो नहीं मिला। और वैसे भी उसे ढूंढ कर क्या हो जाना था, मेरी सोनी तो वैसे भी मर चुकी थी। नहीं चाचा नहीं, मेरा दिल कहता है वो मरी नहीं है। मैंने इसकी बात काटकर पुरजोर लहजे में इससे कहा, मुझे पूरा यकीन है सोनी ज़िंदा है और इस मरदूद शैतान जगदेश के कब्ज़े में है, क्योंकि सोनी ने ख्वाब में मुझे सारी हकीकत बयान की है। तू फिक्र न कर चाचे मुरादे, मैं बाबा कमाल शाह को तलाश करके इसे सारी हकीकत बताऊंगा। वो ज़रूर मुझे कोई ना कोई रास्ता दिखाएंगे। मैंने आखिर में रुखसत होते हुए पुरजोश लहजे में कहा और फिर इसे तसल्ली देकर वहाँ से चला आया। मेरा जहन साएं साएं कर रहा था। मुझे पूरा यकीन था कि मैं जो तवातर के साथ एक ही ख्वाब देखता चला आ रहा था, वो महज ख्वाब ही नहीं था, बल्कि इसका हकीकत से ज़रूर कोई ताल्लुक़ था। ख्वाब में नज़र आने वाले इस पुरअसरार खंडर का इलाका यहीं किसी सरजमीन के इलाके में मौजूद था, जिससे मैं वाकिफ़ नहीं था, मगर मुझे कोई राह सुझाई नहीं दे रही थी कि इस पुरअसरार खौफनाक भेद से किस तरह पर्दा उठाया जाए। बिलाखिर मुझे इसकी अव्वलीन राह यही नज़र आती महसूस होने लगी कि अगर किसी तरह बाबा कमाल शाह का पता चल जाता तो इस रात से पर्दा उठ सकता था, क्योंकि चाचा मुरादे के कहने के मुताबिक बाबा कमाल शाह इन सारे भेदों और इन हकीकतों से बखूबी वाकिफ़ था। लिहाजा मैंने पहला काम यही किया कि बाबा कमाल शाह को तलाश करने के मंसूबे पर गौर करना शुरू कर दिया।
اور سب سے پہلے گاؤں کے پیش امام مولوی تمیز الدین کا خیال آیا، جہاں کچھ روز بابا کمال شاہ نے قیام کیا تھا۔ وہ ضرور مجھے بابا کمال شاہ کے بارے میں کچھ نہ کچھ بتا سکتا تھا۔ چنانچہ یہ تہیہ کر کے میں سیدھا گاؤں کی اکلوتی مسجد پہنچا۔ تب تک ظہر کی نماز کا وقت ہو چکا تھا اور مسجد کے دودیا گنبد سے اذان کی روحانی آواز بلند ہو رہی تھی۔ میں نے وضو کر کے باجماعت نماز ادا کی۔ میں نماز سے فارغ ہوا تو خود کو کافی ہلکا پھلکا محسوس کیا اور مجھے اپنے اندر عجیب سی روحانی طاقت کا احساس ہونے لگا۔ نماز ختم ہونے کے بعد تک میں تھوڑی دیر مسجد میں ہی بیٹھا رہا۔ پھر جب پوری مسجد ماسوائے مولوی صاحب کے نمازیوں سے خالی ہو گئی تو میں نے آگے بڑھ کر مولوی صاحب کو سلام کیا، پھر ان سے بلا تصریف و تعمیل اپنا مدعا بیان کر ڈالا۔ وہ اپنی ریش پر دایاں ہاتھ پھیرتے ہوئے بولا، بیٹے، بابا کمال شاہ کو یہاں آئے کافی روز بیت چکے ہیں، میں نہیں جانتا کہ وہ پھر کہاں لوٹ گئے۔ مولوی صاحب، میرا بابا کمال شاہ سے ملنا بہت ضروری ہے، آپ تھوڑی بہت تو میری ان کے بارے میں رہنمائی کر دیتے تو بڑی مہربانی ہوگی۔ میرے بچے، مجھے پتہ ہوتا تو بھلا مجھے بتانے میں کوئی عار ہوتا، انہوں نے پرشفقت رسانیت سے کہا۔ پھر ذرا سوچنے کے بعد بولے، اچھا تو پھر ایک کام کر۔ حکم کرے مولوی صاحب، میں نے پر امید ہو کر کہا۔ تو ایسا کر، کمال کمار سے جا کر مل لے، وہ تجھے شاہ صاحب کے بارے میں کچھ نہ کچھ بتا دے گا، کیونکہ وہ ان سے تعویذ وغیرہ کے سلسلے میں جایا کرتا ہے۔ بہت بہت شکریہ آپ کا مولوی صاحب، میں ابھی جا کر ان سے ملتا ہوں، میں نے خوش ہو کر کہا اور پھر وہاں سے چلا آیا۔ میں گاؤں کے کچے دھول اڑاتے راستے میں تیز تیز قدموں سے چلا جا رہا تھا کہ اچانک مجھے سامنے سے استاد گامو پہلوان آتا نظر آیا۔ میں نے جھٹ سے اسے خاص پہلوانی اداب میں سلام جھاڑ دیا۔ اوئے پٹھے، تو کدھر رہتا ہے؟ کھاڑے میں تیری غیر حاضری بہت ہونے لگی ہے، کیا دنگل شنگل مارنا چھوڑ دیا تو نے؟ وہ خالص پہلوانی لہجے میں مجھ سے بولا تو میں سر کھجاتے ہوئے قدرے خفت سے بولا، او نہیں ماما، بس ایسے ہی آج کل بیچارے تایا بیمار رہنے لگے ہیں، اس لیے اب سارے وقت دکان مجھے ہی سنبھالنی پڑتی ہے۔ ہاں، تیرے تائے سے یاد آیا، وہ اچانک اپنے ماتھے پر ہاتھ پھیرتے ہوئے بولا، تو چھیتی نال ٹر جا، اپنے تائے اور تائی کو جا کر سنبھال، کہیں وہ خوشی سے پاگل ہی نہ ہو جائیں۔ میں ٹھٹکا، کیا ہوا میرے تایا تائی کو؟ ماما جی خیریت تو ہے نا؟ میں نے پریشانی سے پوچھا۔ او ہاں ہاں، خیریت سے ہیں، وہ ان کی دھی تھی نا رانی، وہ گھر لوٹ آئی ہے۔ اس کا یہ کہنا تھا کہ میں بت بنا رہ گیا۔ پہلے تو مجھے اس کی بات کا یقین ہی نہیں آیا، ابھی میں جا کر دیکھتا ہوں۔ یہ کہتے ہی میں نے کمال کمار سے ملنے کا ارادہ فوری ترک کیا اور گھر کی طرف دوڑ لگا دی۔ گھر پہنچا تو مجھے تب یقین آیا، رانی واقعی گھر آ چکی تھی۔ تائی اسے خود سے لپٹائے ہوئے روئی چلی جا رہی تھی، تایا بھی خاموشی سے قریب ہی کھڑے تھے۔ میں بھی ذرا قریب جا کر گم سم سا کھڑا ہو گیا۔ محلے کی عورتیں، مرد کیا، بالیاں کیا، بچے سبھی موجود تھے۔ پھر رفتہ رفتہ ہجوم چھٹنے لگا تو میں نے رانی کے چہرے کی طرف دیکھا، وہ بالکل بھلی چنگی تھی۔ اس کے چہرے پر گھر سے اتنے روز کی دوری کا کوئی غم انگیزی کا تاثر نہیں تھا اور اپنے گھر لوٹ آنے کی خوشی کی کوئی رمق، بالکل سپاٹ چہرہ تھا، ہر قسم کے تاثرات سے آری۔ مگر جب میں نے آگے بڑھ کر اسے مخاطب کیا، رانی، تو کہاں چلی گئی تھی اتنے دن؟ پتہ ہے تیری وجہ سے ہم سب کس قدر پریشان ہو رہے ہیں؟ تو وہ عجیب میکانکی انداز میں گردن موڑ کر میری طرف دیکھنے لگی، پھر اس کے لبوں پہ ارتعاش سا ابھرا اور وہ گو مگو کے عالم میں بولی، پتہ نہیں میں کدھر چلی گئی تھی، مجھے کون لے گیا تھا، کہاں لے گیا تھا؟ ارے دانش، تو چپ ہو جا، یہ اس کمبخت جن کی کارستانی ہوگی، اسے آرام تو کرنے دے، تائی نے کہا۔ پھر رانی کے صدقے واری جاتے ہوئے اسے اندر لے کر کمرے میں چلی گئی۔ تایا جان رانی نے کچھ نہیں بتایا، یہ اچانک اتنے دن کہاں گم ہو گئی تھی؟ میں نے بالآخر حیران و پریشان کھڑے تایا اکبر خان سے پوچھا۔ وہ نفی میں سر ہلاتے ہوئے بولے، پتہ نہیں بیٹا، کچھ بتاتے ہی نہیں ہے، اسے کچھ یاد ہی نہیں پڑ رہا، میرا خیال ہے یہ اس آصیب کی ہی کارستانی ہے۔ میں ان کی بات پر خاموش رہا اور پھر سر جھٹکتے ہوئے ایک بار پھر کمال کمار کے گھر کی طرف چل دیا۔ پتہ نہیں یہ رانی والا کیا معاملہ تھا، میں نے اس میں اپنا سر کھپانا ضروری نہیں سمجھا، کیونکہ میرے سر پر تو صرف سونی کا بھوت سوار تھا اور میں جلد از جلد کمال کمار کے ہاں پہنچ کر اس سے بابا کمال شاہ کے بارے میں پوچھنا چاہتا تھا۔ جانے کیوں میرا دل کہہ رہا تھا کہ کمالہ کمار مجھے اس نیک بزرگ کے بارے میں کچھ نہ کچھ پتہ بتائے گا۔ بہر طور
ذرا دیر بعد میں پکی کچی دیواروں والے ایک چھوٹے سے گھر کے دروازے پر پہنچا اور ٹاٹ کا پردہ ذرا سرکا کر دروازہ کھٹکھٹایا۔ کون ہے؟ اندر سے ایک عورت کی آواز ابھری۔ چاچی میں ہوں اکبر خان کا بھتیجا۔ چاچا کمالا ہے گھر میں؟ میں نے بآواز بلند پوچھا۔ وہ اس وقت کہاں ہوتا ہے؟ اپنی بھٹی پر ہوگا، اس عورت کی آواز ابھری۔ اچھا چاچی میں ادھر ہی جا کر ملتا ہوں، السلام علیکم۔ میں لوٹ گیا اور سیدھا کمالے کمار کی بھٹی پر پہنچا۔ وہ ایک ساٹا پاٹا شخص تھا۔ اس نے لنگی اور اوپر کھدر کا کرتا پہن رکھا تھا۔ اس کے ہاتھ بھٹی میں لتھڑے ہوئے تھے۔ وہ اس وقت آوے سے برتن نکال رہا تھا۔ میں اس کے فارغ ہونے پر ایک طرف خاموشی سے کھڑا ہو گیا۔ جب وہ ذرا فارغ ہوا تو میں نے قریب آ کر اسے سلام کیا۔ پتر کیسے آنا ہوا؟ بیٹھ، وہ شفقت سے بولا اور پھر ایک زمین پر بچھی میلی چیکٹ کوٹی پر بیٹھ گیا تو میں بھی اس کے ساتھ پلتھی مارے بیٹھ گیا۔ چچا تیرے سے کچھ پوچھنا تھا، میں نے احترام سے کہا تو وہ کھلے دل کے ساتھ بولا۔ ہاں پتر بول، کیا بات پوچھنی ہے تو نے مجھ سے؟ چچا تو بابا کمال شاہ کو جانتا ہے؟ میں نے پوچھا۔ ہاں پتر، اس کو تو سارا جگ جانتا ہے۔ چچا پھر تیری بڑی مہربانی ہوگی اگر تو مجھے اس نیک بزرگ کا پتہ بتا دے۔ میری بات پر وہ کچھ سوچ کر بولا۔ پتر پتہ تو میں تجھے بتا دوں، پر اس کا ایک ٹھکانہ ہو تب نا۔ کیا مطلب؟ مطلب یہ کہ وہ ایک جگہ نہیں بیٹھتا، بس کسی وقت اچانک گھومتا گھماتا ادھر آ نکلتا ہے تو یاد اللہ ہو جاتی ہے۔ ویسے کیا تو نے سے کوئی تعویذ گنڈا کروانا ہے؟ اگر یہ بات ہے تو وہ تجھے مارے گا، کیونکہ وہ صرف دعا دیتا ہے، تعویذ وغیرہ نہیں۔ او نہیں چاچا، میں نے اس سے کوئی تعویذ شاویز نہیں لینا، میں نے تو بس اس اللہ والے بندے سے مل کر دعائیں لینی ہیں۔ پر چچا میرا اس سے ملنا بھی ضروری ہے، تو کچھ مجھے بتا اچھی طرح سوچ کر کہ وہ آج کل کہاں ہو سکتا ہے۔ میں نے آخر میں بڑی منت سماجت والے انداز میں اس سے پوچھا تھا۔ وہ کچھ سوچنے لگا، پھر کہنے لگا، ویسے کافی روز پہلے وہ یہاں آیا تو تھا، بڑی عجیب باتیں کر رہا تھا۔ اس بار تو کہہ رہا تھا مجھے اس علاقے کی ضرورت ہے، یہاں کوئی خبیث شیطان گھس آیا ہے، مجھے اسے تلاش کرنا ہے۔ تو ایسا کر، پیر بابا کے اڈے پر چلا جا، ہو سکتا ہے وہ تجھے وہیں مل جائے۔ مگر چاچا مجھے تو پیر بابا کے ٹبے کا پتہ نہیں ہے، میں نے اٹھ کر پوچھا۔ میں تجھے بتاتا ہوں، یہاں سے بہت دور، وہاں تک پہنچتے پہنچتے تو تجھے رات آ لے گی۔ تو بتا تو صحیح چاچا، میں صبح تڑکے نکل جاؤں گا۔ میں نے بے چینی سے پوچھا تو وہ بتانے لگا، گاؤں کے مشرق میں جدھر نہر ہے، اس کی ٹالی والی پل پار کرے گا، وہاں پر تجھے کچے میں ایک بل کھاتی پگڈنڈی نظر آئے گی، تو اس پر چلتے جانا۔ آگے ایک چھوٹی سی جوگیوں کی بستی آئے گی، اس کے بعد چٹیل میدان اور بنجر ویرانہ شروع ہو جائے گا، بعد میں فلاحی جھنڈ کے درخت، ایک چھوٹا سا جنگل آئے گا۔ اسے پار کرتے تجھے بالکل سامنے ایک اونچا ٹیلہ نظر آئے گا، تو بس سمجھ جانا یہی پیر بابا کا ٹبہ ہے۔ تیری بڑی مہربانی چاچا۔ اچھا اب میں چلتا ہوں، رب رکھا۔ میں اس کا شکریہ ادا کر کے واپس لوٹا۔ میں نے صبح تڑکے جانے کا ارادہ باندھ لیا تھا۔ گھر آ کر میں نے تایا سے کہہ دیا تھا کہ مجھے کل صبح قریب کے ایک گاؤں میں دوست کی شادی پر جانا ہے، اس لیے صبح کو دکان پر وہ چلا جائے۔ تایا کی طبیعت اب کافی بہتر تھی۔ کمالے کمار نے مجھے بتایا تھا کہ پیر کا ٹبہ کئی کوس کے فاصلے پر تھا۔ اگرچہ پیدل تو میں جا سکتا تھا، مگر آنے جانے میں شام ہو سکتی تھی اور تھکاوٹ الگ۔ مگر مسئلہ یہ تھا کہ وہاں کوئی سواری ہی نہیں جاتی تھی، کوئی لاری ویگن کچھ بھی نہیں۔ اچانک مجھے تایا کی اس پرانی سائیکل کا خیال آیا جس کے اگلے پچھلے دونوں پہیے پنکچر ہو چکے تھے۔ اس کی کوئی خاص ضرورت بھی نہیں پڑا کرتی تھی، اس لیے اسے ایک کونے میں پھینک دیا گیا تھا۔ میں نے سوچا اگر اسے پنچر وغیرہ لگوا دیے جائے تو یہ کارآمد ہو سکتی تھی، کیونکہ اس میں کوئی بڑی خرابی نہیں تھی۔ بس پھر کیا تھا، میں نے اسے کل کے اہم کام کے لیے ابھی سے ہی کارآمد بنانے کا فیصلہ کیا اور سائیکل کو خوب دھو کر صاف کیا، پھر اس سائیکل والے کے پاس لے گیا۔ اس نے 5 روپے فی پنکچر لیے اور 5 روپے الگ سے مزدوری گئے۔ میں نے اسے جھٹ سے 15 روپے نکال کر پکڑا دیے۔ اس نے دونوں پنکچر لگا دیے اور تھوڑی دیر بہت مرمت کی اور پھر درست کر کے مجھے دے دی۔ میں سائیکل پر سوار ہو کر گھر پہنچا تو رات ہو چکی تھی۔ میں نے سائیکل صحن کے ایک کونے میں سٹینڈ پر کھڑی کی، پھر روٹی وغیرہ کھا کر اپنے کمرے میں آ کر چارپائی پر لیٹ گیا۔ ذرا دیر گزری تھی کہ مجھے اپنے کمرے کے دروازے پر آہٹ سنائی دی۔ میرے کمرے کا دروازہ بند ضرور تھا، مگر میں اسے کنڈی نہیں لگاتا تھا۔ میں نے سوچا کوئی پانی وغیرہ پینے یا پیشاب کرنے کے لیے اٹھا ہوگا، مگر اس وقت میں چونکے بغیر نہ رہ سکا۔
جب کسی نے میرے کمرے کا دروازہ پورا کھول دیا۔ وہ رانی تھی، اپنے ہاتھوں میں دودھ کا گلاس لیے کھڑی۔